چند دن قبل ایک سائنسدان کا انتقال ہوا, اس کا نام اسٹیفن ہاکنگ تھا, ٹھیک ہے. اس نے اللہ کے وجود کا صاف لفظوں میں انکار کیا. اگر صاف لفظوں میں انکار کیا پھر تو دنائی ہو رہی ہے. اللہ کہے گا کہ میں نے تجھے بنایا, جو اپنے رب, اپنے پالنہار پر, رب کہتے ہیں پالنے والا, جو پالنے والا تھا اس کا جو انکار کرے گا, اللہ فرماتے ہیں اس کے لیے کیا ہے, اس لیے کہ اس نے مچھر پہ ریسرچ کر کے ملیریا کی ویکسینیشن تو ایجاد کر لی کہ مچھر میں کیا جراثیم ہوتے ہیں, مچھر کو پیدا کس نے کیا, اس کی طرف اس کی توجہ نہیں جاتی. ریسرچ کر کے جو بنی ہوئی مخلوق ہے انسان, اس کی خدمتیں تو ہو رہی ہیں. جس نے انسان کو بنایا اور خود اس کو بنایا, اس کے بارے میں سوچنے کے لیے ٹائم, بولو بھائی, بالکل بھی نہیں ہے, فرصت ہی نہیں ہے. دیکھو ایک عجیب بات ہے کہ ہم سائنسدانوں کی بنی ہوئی چیزوں کے کو دیکھ کر سائنسدانوں سے محبت کرتے ہیں کہ نہیں کرتے, اور کہتے ہیں یہ انہوں نے, جس نے بھی اس کو بنایا بڑا شاہکار ہے. تو خود اس سائنسدان کو جس نے بنایا اور یہ پوری کائنات جس نے بنائی, ثم مرجع البصر کرتین, ایک دفعہ نظر اٹھا, ایک دفعہ سے سمجھ میں نہیں آیا, بار بار نظر اٹھا, اور اللہ فرماتے ہیں کہ تیری نگاہ ذلیل اور رسوا ہو کر لوٹے گی. کیا مطلب؟ اللہ چیلنج کر رہے ہیں کافر کو کہ تو کہتا ہے نا کہ میں نہیں ہوں, تو آ مقابلہ کر کے دیکھتے ہیں, تو نظر اٹھا اس کائنات کی کسی چیز میں عیب نکال کے دکھا. اللہ نے یہاں تو پوری کائنات کا ذکر کیا, دوسرے مقامات پہ الگ الگ چیزوں کا بھی ذکر کیا. فلا ينظرون الى الابل كيف خلقت, اونٹ کو دیکھو کیسا بنایا میں نے, خود سے ایسی مشین ریگستان میں نہیں بن سکتی. انظروا الى ثمره اذا اثمر, انار کے پھل کو دیکھو جب وہ درخت پھل دیتا ہے, کیسے ترتیب سے اس میں دانے جڑے ہوئے ہوتے ہیں, گوبر اور مٹی کے ملاپ سے سرخ رنگ کا رس بھرا کیسا خوش ذائقہ پھل پیدا ہوتا ہے. اللہ فرماتے ہیں دیکھو, اس کو دیکھو, ریسرچ کرو, تحقیق کرو, یہ کیا خود سے ہو رہا ہے؟ خود تو زمین میں, زمین کو کس نے عقل دی ہے؟ گوبر, پانی, مٹی, اس سے کبھی انار پیدا کر رہی ہے, کبھی انگور پیدا کر رہی ہے, کیسی کیسی چیزیں پیدا ہو رہی ہیں الگ الگ. بھی اللہ نے بیان کیا, فرمایا اوحا ربک الی النحل, شہد کی مکھی کو دیکھو, اتنا چھوٹا سا دماغ, دو چار تارے ہیں, کیسا بہترین مشروب بنا رہی ہے, لذت بھی, میٹھا بھی اور شفا بھی, اور کیسے خوبصورت گھر کو ڈیزائن کرتی ہے. کتنی مثالیں قرآن میں دی ہیں. اللہ فرماتے ہیں کہ ان اللہ لا یستحی ان یضرب مثلا ما بعوضتا فما فوقها, اللہ اپنی طاقت اور قدرت کے لیے مچھر اور اس سے بھی گھٹیا جانوروں کی مثال دینے سے حیا نہیں کرتا, اس لیے کہ وہ دیکھنے میں گھٹیا ہیں, مچھر ہے, لیکن ذرا اس پہ تحقیق کر کے دیکھو لیبارٹری میں, تمہیں مچھر میں اللہ کی طاقت اور قدرت کے سینکڑوں نمونے نظر آئیں گے. تو سائنسدان اس بنانے والے سے محبت کیوں نہیں کرتا, اور یہ کیوں نہیں کہتا کہ اس کا بنانے والا مجھ سے بھی بڑا شاہکار ہے؟ وہ بنانے والے ہی کا انکار کر دیتا ہے, کہتا ہے یہ کریٹڈ ہے ہی نہیں, یہ خود سے ہیں. واہ بھائی واہ, تم جو چیزیں بناؤ وہ تو خود سے نہیں ہو سکتی, اور خدا نے جو اس سے بھی زیادہ عجیب عجیب چیزیں بنائی ہیں وہ خود سے ہو رہی ہیں. تم جو چیزیں بناتے ان میں جان نہیں ڈلتی, خدا بے جان چیزوں میں جان ڈال دیتا ہے. وہ انڈے سے چوزا نکال دیتا ہے, اس انڈے کو کھول کے دیکھو, اس میں زردی سفیدی, اور 21 دن کے اندر اس میں چونچ بھی بن جاتی ہے, اس میں دل بھی بن جاتا ہے, اس میں پھیپھڑے بن جاتے ہیں. خدا کی قسم موبائل کی ٹیکنالوجی اتنی پیچیدہ نہیں ہے جتنی انڈے کے اندر جو سافٹ ویئر ہے نا, وہ اس سے بھی زیادہ پیچیدہ ہے. تو انڈا کے اندر سافٹ ویئر انسٹال کرنے والا کوئی بھی نہیں ہے, وہ خود بخود ہیں. موبائل جو اس سے سادہ ہے اس کے اندر سافٹ ویئر انسٹال کرنے والے وہ سائنسدان ہیں. تو یہ الو بنانے کے لیے اچھی باتیں, اللہ تعالیٰ ان چیزوں سے دھوکے میں نہیں آتے. اس لیے اللہ تعالیٰ, اگر اس نے واقعی اللہ کے وجود کا انکار کیا تھا تو چترول لگیں گے اور اللہ کو غصہ آئے گا, اور جو اس کی حمایت کر رہے ہیں نا ان کو بھی چترول لگیں گے قیامت کے دن. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ سب سے پہلے اللہ اپنے بارے میں سوال کرے گا. اللہ ہمارے ایمان کی حفاظت فرمائے. سبحانک اللہم وبحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک ونتوب الیک.